لگیاں توڑنی بھائی جادا لجپال نبی پالو لگیاں توڑنی بھائی جادا لجپال نبی لگیاں توڑنی بھائی جادا لجپال نبی مدیانو گل نال لئی جادا لجپال نبی اللہ نے انہوں دتیاں شانا میں کسی کی نقل نہیں مانا جب اصل ہو تو نقل کی ضرورت گھٹ پڑتی ہے جب نقل نہیں تو پھر سبحان اللہ گداد ماٹھی بہت زیادہ ہے اور میرے شہنشاہ نے انتظامیہ میں سے ایک بندے نے کہا بھی وہ نعت سنا ہے در پہ بیٹھے غلام بڑی دیر ہو گئی وہ میں نے آج سے دو سال قبل پڑھی تھی مجھے تو الحمد سے لے کر ونناس تک پوری نعت آتی ہے ایسی بات نہیں آج نواں کلام سن لیں اگلے سال انشاءاللہ وہ فرمائش پوری کر دوں گا تو میں اس لیے آپ کو یہ بات سنا رہا ہوں اللہ کے پیغمبر نے کہا مولا جو دعا آپ نے مجھے دی ہے ابراہیم کو دی تھی موسیٰ علیہ السلام کو دی تھی آج میں دعا مانگنے لگا ہوں اللہ نے فرمایا مانگو جانتا تو تھا مولا یہ دو گروہ ہیں ایک نیکوکار ہیں دوسرے گناہگار ہیں میں چن لوں اللہ نے فرمایا چن لو تو سرکار نے کہا مولا جو نیکوکار ہیں وہ جانے اور آپ جانے جو گناہگار ہیں وہ جانے اور میں محمد ہوں شاعر نے کلم اٹھائی تو کہا لگیاں توڑنی بھائی جادا لجپال نبی لگیاں توڑنی بھائی جادا اور جنہوں اپنی نماز دیمان ہوئے روزے دیمان ہوئے حج زکاة دیمان ہوئے خموش بیٹھا رہوئے تے جنہوں زہرہ دے بابی دی رحمت دیمان ہوئے پلو لگیاں توڑنی بھائی جادا لجپال نبی لگیاں توڑنی بھائی جادا لجپال نبی مدیانو گلنا لے لئی جادا لجپال نبی مدیانو گلنا لے لئی جادا لجپال نبی ہو میرے جیان مدیانو گلنا لے لئی جادا لجپال نبی اللہ نے انہوں دتیا شالا اے مولی کیوں سڑ دے اللہ نے شانہ دیتیا ذرا کہہ چھوڑا سبحان اللہ میں ختم کر رہا ہوں خیر القلام من کل اللہ ودلہ اگر اجالت ہو تو آپ چلتے ہیں حیدر ہی میرا دل بھی کرتا ہے حیدر کا ذکر کہوں لیکن تھوڑا سا حیدر کے حیدر کا ذکر بھی ہو جائے اللہ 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 نے انہوں دتیا شانہ کیسے شانہ سنا سوئیو اِنَّا اَرْسَلَّكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَزِيرًا وَفِي مَقَامٍ آخَرَ رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ اللہ نے انہوں دتیاں شانا او گنگیاں نو دیوے زبانا او گنگیاں نو دیوے زبانا پتھرانو کلمہ پڑھائی جا دا لجپال نبی پتھرانو کلمہ پڑھائی جا دا لجپال نبی مدیانو گلنا لے لئی جا دا لجپال نبی او دیوں گلی دا چے ہوئے اشارہ اللہ او دیوں گلی
جے ہوے اشارہ چن ٹٹ کے جڑ جاوے دوبارہ چن ٹٹ میں تو وہ منظر میں تو وہ منظر بیان کر رہا ہوں جب نبی نے ابو قبیس پہاڑی پر چڑھ کر چاند کو اشارہ کیا اللہ نے نعت لکھی اقتربت الساعة وانشق القمر دی انگلی مبارک دا شان ویکھو جدو اٹھے چن فلک دا چر جاندا امت تے سان حضور دا اے اٹھاوندے نے جدو کوئی گر اے اصل اصول عاشق دا جدر سر جاوے ادھر دل جاندا ناصر جدر وی او رخ نو پھیر دیوے ادھر کعبہ زمانے دا پھر جاندا دی انگلی دا جے ہوے اشارہ چن ٹٹ کے جڑ جاوے دوبارہ سڑیاں کھجورا اگئی جائدا لج پالی نبی سڑیاں کھجورا اگئی جائدا لج پالی نبی مندیاں نو گلنا لے لئی جائدا لج پالی نبی لگیاں توڑنی بھائی جائدا لج پالی نبی مندیاں نو گلنا لے لئی جائدا لج پالی نبی او جیڑے او دے در تے بہ گئے اللہ دی سو چنگے رہ گئے او جیڑے او دے در تے بہ گئے اللہ دی سو میں اپنی کہہ رہا قرآن کے حوالے سے وَلَوْا لَهُمْ يَظْغَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوا آؤ گناہگاروں چلو سر کے بل چلیں رحمت کا در کھلا ہے محمد کے شہر میں مانگے نہ بھیک مانگے یہ مرضی فقیر کی بن مانگے مل رہا ہے محمد کے شہر میں سب تو جھکے ہوئے ہیں کعبہ کے سامنے کعبہ جھکا ہوا ہے محمد کے شہر او جیڑے او دے دتے بہ گئے جیڑے او دے دردے بہ گئے اللہ دی سو چنگے رہ گئے اللہ دی سو چنگے رہ گئے حبشان و تختاں بٹھائی عدالت پالی نبی مدیان و گلنار لئی جا عدالت پالی نبی بے شک میں ہاں کملا بولا پڑھا تیری آل دا گولا بے شک میں ہاں یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بے شک میں ہاں کملا بولا پڑھا تیری آل دا گولا میری تے کرم کمائی جادا لج پالی نبی نہ سبنا تے کرم کمائی جادا لج پالی نبی مدیان گلنا لے لئی جادا لج پالی نبی